وائس آف امریکہ واشنگٹن سے نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں سابقہ نے. دولت اسلامیہ جنگجوؤں کے مقابلے کے لیے ترکی کے راستے 10 عراقی پیشمرگا جنگجو شام کے شہر کوبانی پہنچ گئے ہیں. گزشتہ روز شام روانگی کے لیے ترکی پہنچنے والے باقی 150 پیشمرگا جنگجو بھی آج شام میں داخل ہو رہے ہیں. امریکی ریاست مین کی پولیس سیرالیون سے امریکہ واپس آنے والی ایک نرس کو 21 دن تک کوارنٹائن میں رکھنے کا عدالتی حکم نامہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے, جس نے ایبولا کے مریضوں کی دیکھ بھال کرنے والے طبی عملے کو کوارنٹائن کرنے کے احکامات ماننے سے انکار کر دیا ہے. سویڈن نے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا اعلان کیا ہے. مالٹا اور سائپرس کے بعد وہ تیسرا ملک بن گیا ہے جس نے فلسطینی ریاست کی علامتی حیثیت تسلیم کی ہے. اسرائیلی پولیس نے ایک فلسطینی کو گولی مار کر ہلاک کر دیا ہے, جس پر ایک ایسے اسرائیلی کو قتل کرنے کا شبہ تھا جو یہودیوں کو بیت المقدس کے اندر مزید رسائی دینے کے لیے مہم چلا رہا تھا. فلسطینی وزیر اعظم محمود عباس نے اقدام کو اعلان جنگ قرار دیا ہے.